بسم الله الرحمن الرحيم. أرسل الشبيب अरे जो तुम कहते हो चुप हो जाओ अच्छा हो गए बाबा शकी ना चार या साहिब जमान या साहिब जमान अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीयक ऐ शकी ना चार Yeah,
يا زهرا آپ کے بچوں کو رونے آئے ہیں بی بی اور سب قبول فرمائیں حسین پر مرد کیا پڑا ہے ہر کبھی کبھی وہ تیروں خود
I'm
جو بھائیوں والے ہونا یا آخر بزن رونے کے لیے کافی ہے. ارے مڑ مڑ کے Oh,
کافر مان کے سزا ضرور دیتے ہیں ایک ایک کربلا کے نام کو برسا دیتے ہیں جس پر رونے کے لیے یہ سب کے ادا بچھائی تھی
Oh,
سلام الله.